بی بی سی اردو کے خصوصی بلٹن کے ساتھ میں ہوں فرحت جاوید۔ دنیا بھر کی طرح پاکستان میں بھی کرونا وائرس کی ایک قسم کووڈ 19 کے پھیلاؤ کے بعد ملک بھر میں اس وقت جزوی یا مکمل لاک ڈاؤن جاری ہے۔ ایسے میں بی بی سی اردو .com پر آپ دن بھر خبروں کا جائزہ لیتے رہتے ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ ہمارے سوشل میڈیا پلیٹ فارمز پر آپ ہر روز یہ خصوصی بلٹن سن سکیں گے جو کہ ہر منڈے سے فرائیڈے تک ہوگا۔ اس کا حصہ آپ خود بھی بن سکتے ہیں۔ آپ ہمارے سوشل میڈیا پیجز پر کامنٹس کے سیکشن میں اپنی رائے دیجیے، اپنا تجربہ شیئر کیجیے، اور اس کے ساتھ ساتھ آپ کچھ سوال پوچھنا چاہیں تو آپ وہ بھی پوچھ سکتے ہیں۔ ہم کوشش کریں گے کہ ماہرین سے اس کا جواب لیں اور وہ جواب آپ تک ہم پہنچائیں۔ اس سے پہلے کہ اب ہم بڑھتے ہیں جو ملک بھر میں اس وقت صورتحال ہے، کرونا وائرس سے ریلیٹڈ جو اپڈیٹس ہیں ہم ان کی جانب بڑھتے ہیں۔ پاکستان میں کرونا وائرس سے متاثرہ افراد کی تعداد اس وقت 1000 سے تجاوز کر چکی ہے۔ ان اعداد و شمار کے بیچ میں ہی اس وقت ملک میں، جیسا کہ ہم نے پہلے بتایا، کہ لاک ڈاؤن کا سلسلہ بھی جاری ہے اور کرونا وائرس کے مریضوں کی تعداد میں بھی اضافہ ہو رہا ہے۔ تو سب سے ان اعداد و شمار کا جائزہ تو ہم لیں گے ہی، لیکن اس سے پہلے ہم بڑھتے ہیں اور دیکھتے ہیں کہ ہمارے ملک کے مختلف حصوں میں اس وقت صورتحال کیا ہے۔ تو سب سے پہلے بات کرتے ہیں پاکستان کے صوبے خیبر پختونخوا کی۔ خیبر پختونخوا سے آج جو خبر سامنے آئی وہ تحصیل مردان کی یونین کونسل مانگا سے آئی، جہاں پر آج 39 نئے کیسز کی کرونا کیسز کی تصدیق ہوئی ہے۔ صوبے خیبر پختونخوا کے وزیر صحت نے آج، تیمور خان جھگڑا نے آج یہ کہا کہ 46 افراد کے سیمپلز لیے گئے تھے یو سی منگا سے، اور ان میں سے 39 افراد جو ہیں ان کے ٹیسٹ پازیٹیو آئے ہیں، جبکہ 4 سیمپلز ایسے ہیں جو کہ ریجیکٹ کیے گئے۔ اور ایک بہت اہم بات جو انہوں نے کہی وہ یہ کہی کہ ان تمام کیسز میں کسی میں بھی علامات ظاہر نہیں ہوئی تھیں، اور ان کا یہ بھی کہنا تھا کہ باقی جو ریزلٹس ہیں ان کا انتظار کیا جا رہا ہے۔ اس کے علاوہ خیبر پختونخوا میں جہاں یہ کیسز کی تعداد میں اضافہ ہو رہا ہے، وہیں قرنطینہ مراکز بھی قائم کیے گئے ہیں۔ صوبے کے ایک قرنطینہ مرکز میں اس وقت صورتحال کیا ہے، یہ ہمیں بتا رہے ہیں ہمارے پشاور سے نامہ نگار عزیز اللہ خان۔ ڈیرہ اسماعیل خان سے کوئی 60 کلومیٹر دور درازندہ کے مقام پر جو کوارنٹین قائم کی گئی ہے، وہاں پر تفتان سے کوئی 19 افراد کو لایا گیا تھا، ان میں سے 15 میں اس وائرس کی تصدیق ہوئی ہے۔ یہ 15 افراد وہاں زندگی کیسے گزار رہے ہیں، وہاں سے ایک شخص نے یہ ویڈیو بنا کر ہمیں بھیجی ہے، جس میں انہوں نے کہا ہے کہ جن کے مثبت آئے ہیں یا منفی آئے ہیں ان کو بھی اکٹھا رکھا گیا ہے، لیکن اب اطلاع یہ ہے کہ جس شخص کو مثبت آیا ہے ان کو آئسولیشن میں لے جایا گیا ہے۔ وہاں پر یہ زندگی کیسے گزر رہی ہے یہ اس ویڈیو میں بھی دیکھا جا سکتا ہے۔ میں ایک کینٹین پرووائڈ کرے یہاں پر، تاکہ جو چھوٹی چیزیں وہ ہم یہاں سے خرید سکے خود، اور دوسری بات یہ کہ یہاں انہوں نے نہ ہمیں ٹاول دیا ہے، نہ کوئی شیمپو صابن ہے کہ ہم اپنی صفائی ٹھیک طرح سے کر سکیں۔ اس کے علاوہ جو ڈیرہ اسماعیل خان میں گومل میڈیکل کالج میں کوارنٹین قائم کی گئی ہے، وہاں پر جو کوارنٹین میں لوگ موجود ہیں ان کی تعداد 200 سے زیادہ ہے، انہیں خوراک بھی دی جا رہی ہے، کھیلنے کے لیے لوڈو بھی ہے، اور اس کے علاوہ وہاں پر ان کے لیے ان کی صحت کا بھی اور ان کے انتظام کا، جو ان کی رہائش ہے اس کا بھی خیال رکھا جا رہا ہے۔ لیکن جو پشاور میں ذوالفقار علی بھٹو پوسٹ گریجویٹ پیرامیڈیکل انسٹیٹیوٹ میں ایک کوارنٹین قائم کیا گیا ہے، جہاں گزشتہ روز تفتان سے لوگوں کو لایا گیا ہے، وہاں پر لوگوں کی حالت کوئی بہتر نہیں ہے، اور وہاں سے جو ویڈیو ہمیں موصول ہوئی ہے اس میں انہوں نے یہ شکایت بھی کی ہے کہ انہیں صحت کے اصولوں کے مطابق زندگی یہاں پر نہیں مل رہی، پانی بھی آلودہ ہے، اس کے علاوہ وہاں پہ جن کمروں میں وہ رہ رہے ہیں وہاں صفائی کا انتظام بھی نہیں ہے، نہ رہنے کا کوئی نظام ہے، گندگی بھی ہے، سب کچھ ہے۔ آپ مجھے یہ بتاؤ کہ کیا تکلیف ہے آپ کو، یہاں کیا مل رہا ہے آپ کو؟ کچھ نہیں مل رہا ہے۔ کچھ ہے؟ نہیں۔ کھانے کا ہے؟ نہیں۔ پینے کا ہے؟ نہیں۔ رہنے کا کیسا ہے؟ صوبے کے دیگر علاقوں میں بھی اطلاعات ہیں کہ وہاں پر لاک ڈاؤن بھی کیا گیا ہے، ٹریفک معطل ہے، بہت کم لوگ باہر نکل رہے ہیں، ایک خوف کی فضا پائی جاتی ہے، لیکن انتظامیہ کی جانب سے لوگوں سے بار بار یہی کہا جا رہا ہے کہ وہ گھروں میں رہیں، گھروں سے نکلنے کا مقصد ان کی زندگی کو خطرہ ہو سکتا ہے، جبکہ گھروں میں رہنے میں وہ محفوظ رہ سکتے ہیں۔ عزیز اللہ خان، بی بی سی نیوز، پشاور۔ خیبر پختونخوا کے قرنطینہ مرکز سے آپ نے ہمارے ساتھی عزیز اللہ خان کی یہ رپورٹ دیکھی۔ اس کے ساتھ ہم آپ کو بتائیں کہ صوبے پنجاب میں بھی لاک ڈاؤن جاری ہے، اور لاہور میں کرونا وائرس کی ایمرجنسی کے بعد جو لاک ڈاؤن ہے اس کی خلاف ورزی کرنے پر 233 سے زائد مقدمات جو ہیں وہ درج کیے گئے ہیں۔ وفاقی دارالحکومت کی جانب بڑھتے ہیں، یہاں بھی اسلام آباد میں لاک ڈاؤن کی نئی جو ہدایات ہیں
وہ دی گئی ہیں. بارہ کہو کا علاقہ ہے جو سیل کیا گیا ہے کیونکہ وہاں سے نئے کیسز سامنے آئے تھے. یہ نئی ہدایات کیا ہیں اور اسلام آباد میں اس وقت مجموعی طور پر صورتحال کیا ہے, اس کے لیے ہمارے ساتھی سحر بلوچ موجود ہیں. اور سحر بلوچ نے اب سے کچھ دیر پہلے ہمیں بتایا کہ اسلام آباد میں اس وقت کیا سچویشن ہے. بارہ کہو میں 13 لوگوں میں کورونا وائرس کے مرض کی تصدیق ہونے کے بعد اب کوٹ ہتیال سیل کر دیا گیا ہے. آج علاقے بھر میں حکام نے لاؤڈ سپیکرز کے ذریعے اعلانات بھی کروائے جن میں لوگوں کو بتایا گیا کہ بغیر کسی ضرورت گھروں سے باہر نہ نکلیں. اس کے علاوہ حکام نے ہدایت نامہ بھی جاری کیا ہے جس میں کہا گیا ہے کہ جو لوگ سعودی عرب یا دیگر خلیجی ممالک سے لوٹ کر آ رہے ہیں وہ اسکریننگ اور کوارنٹائن کو یقینی بنائیں. حکام کا کہنا ہے کہ حال ہی میں 13 لوگوں پر مشتمل ایک تبلیغی جماعت علاقے میں موجود تھی جس کے بعد یہ کورونا وائرس کے کیسز سامنے آئے ہیں. اسی صورتحال کو دیکھتے ہوئے ڈپٹی کمشنر اسلام آباد نے بھی نئے احکامات جاری کیے ہیں جس کے تحت شہر بھر میں دکانیں 10:30 بجے سے 4 بجے تک کھلی رہیں گی, اور اس کے علاوہ کسی بھی قسم کے اجتماع پر اب پابندی عائد ہو چکی ہے. یہ پابندی مذہبی اجتماعات پر بھی لاگو ہوتی ہے. اس کے علاوہ پبلک ٹرانسپورٹ مکمل طور پر بند ہے, جبکہ میٹرو بسز کے لیے ایک مخصوص اوقات جاری کیے گئے ہیں. یہ اوقات آپ فیس بک پیج پر ڈپٹی کمشنر اسلام آباد کے فیس بک پیج پر بھی دیکھ سکتے ہیں. اسلام آباد میں ہی قدرتی آفات سے نمٹنے والے ادارے این ڈی ایم اے کی جانب سے ایک بیان جاری کیا گیا جس میں یہ تصدیق کی گئی ہے کہ چین سے طبی اور حفاظتی سامان لے کر آج پہلی جو پرواز ہے وہ اسلام آباد آج کراچی پہنچی ہے, اور کرونا وائرس کے پیش نظر یہ پہلا جہاز یہاں پر آیا ہے حفاظتی سامان لے کر. اور اس سامان میں 10 لاکھ فیس ماسک, N95 ماسک, 50,000 ٹیسٹنگ کٹس اور دیگر آلات شامل ہیں جو کہ نہ صرف طبی عملے کے لیے بھیجے گئے ہیں بلکہ دیگر شہریوں کے لیے بھی. آگے بڑھتے ہیں اور بات کرتے ہیں سندھ کی. سندھ میں اب تقریب 2 روز ہونے کو ہیں جبکہ یہ لاک ڈاؤن وہاں پہ نافذ کیا گیا ہے, اور جو سندھ سے آج افسوسناک خبر آئی ہے وہ سندھ میں ایک اور ڈاکٹر کرونا وائرس کا شکار بنے ہیں. COVID-19 کے مریضوں کی دیکھ بھال پر کر رہے تھے یہ ڈاکٹر, اور ڈاکٹر زین کا تعلق صوبہ سندھ کے علاقے سکھر سے بتایا جا رہا ہے, اور سکھر میں موجود قرنطینہ سینٹر میں وہ ایران سے آئے ہوئے زائرین کا وہاں پر خدمات سر انجام دے رہے تھے. انہیں اس وقت علاج کے لیے قرنطینہ مرکز بھیج دیا گیا ہے. اس سے پہلے گلگت بلتستان سے تعلق رکھنے والے ڈاکٹر اسامہ بھی اپنے فرائض سر انجام دیتے ہوئے زندگی کی بازی ہار گئے تھے. سندھ کی ہی ہم فردر بات کریں تو لاک ڈاؤن جو ہے اس میں مزید سختی کی گئی ہے, کیونکہ ایسی اطلاعات آ رہی تھیں کہ بعض مقامات پر عوام کی جانب سے اس لاک ڈاؤن پر عمل درآمد نہیں کیا جا رہا تھا. اس کے بعد سے سندھ گورنمنٹ نے ایک نیا نوٹیفیکیشن جاری کیا ہے, اور اس نوٹیفیکیشن کے مطابق جو اشیاء ضرورت کی جو دکانیں ہیں اور جو میڈیکل سٹورز ہیں وہ رات 8 بجے سے صبح 8 بجے تک بند رہیں گے. اس کا مطلب ہے کہ آپ صرف دن کے اوقات میں ہی خریداری کر سکیں گے. آگے بڑھتے ہیں بلوچستان کی جانب. بلوچستان حکومت نے یہ اناؤنسمنٹ کی ہے کہ بلوچستان کے مختلف حصوں میں جو قرنطینہ مراکز قائم کیے گئے ہیں ان کا وزٹ کرنے والے کابینہ کے اراکین, صحافی اور دیگر سرکاری ملازمین ان کے بھی کورونا ٹیسٹ کیے جائیں گے, اور اس کے ساتھ ساتھ ان کی جو اسکریننگ کا عمل ہے وہ پہلے ہی مکمل ہو چکا ہے. جہاں لاک ڈاؤن کا سلسلہ جاری ہے وہیں پاکستان کے زیر انتظام کشمیر سے بھی آج اطلاعات آئیں کہ علاقے میں کورونا وائرس کے پھیلاؤ کو روکنے کے لیے پاکستان کے مختلف علاقوں سے آنے والے کئی افراد جو ہیں وہ کوہالہ انٹری پوائنٹ پر اس وقت انہیں مقامی پولیس نے روک دیا ہے. آپ اس کے علاوہ اگر آپ دیکھنا چاہتے ہیں کہ پاکستان میں اعداد و شمار کیا ہیں تو پاکستان میں قائم کیا گیا ہے جو کمانڈ اینڈ کنٹرول سینٹر, انہوں نے ایک ویب سائٹ اپنی ریلیز کی ہے www.covid.gov.pk. آپ اس ویب سائٹ پہ جا سکتے ہیں اور اب تمام اعداد و شمار جو ہیں آپ ان کا جائزہ لے سکتے ہیں, اور اس میں آپ کو صوبوں کے اعداد و شمار بھی ملیں گے, اور اس کے ساتھ ساتھ شہروں میں بھی جو ہلاکتیں اب تک ہوئی ہیں اور جو لوگ ریکور کر چکے ہیں ان کا نمبر بھی اس ویب سائٹ پہ بتایا گیا ہے. بی بی سی اردو .com پر آپ دن بھر خبریں دیکھتے ہیں, اور یہاں عالمی خبروں کو بھی خاص طور پہ ان پہ فوکس کیا جا رہا ہے. اس حوالے سے ہمارا ایک لائیو پیج پہلے سے چل رہا ہے. اس وقت بھی ہم بڑھتے ہیں اور دیکھتے ہیں کہ عالمی خبروں میں اس وقت عالمی سطح پر کورونا وائرس سے ریلیٹڈ کیا صورت حال ہے. اس کے لیے ہمارے ساتھ لنڈن سے ہماری ساتھی موجود ہیں عالیہ, اور وہ ہمیں بتائیں گی کہ اس وقت عالمی سطح پر کورونا کی کیا اپڈیٹس ہیں. امریکہ میں جہاں کیسز کی تعداد 55,000 کے قریب ہو گئی اور جہاں لگ بھگ 800 لوگ اس وائرس کی وجہ سے ہلاک ہو گئے ہیں, وہاں صدر ٹرمپ نے کہا ہے کہ انہیں امید ہے کہ ایسٹر کے آتے آتے حالات بالکل معمول پر آگے ہوں گے, اور یہ کہ ایسٹر کے دن جو کہ 12 اپریل کو کی ویکینڈ کو پڑتا ہے ایسٹر, اس دن جو چرچز ہیں وہ لوگوں سے بھری بھی ہوں گی.
ماہرین کا خیال ہے کہ شاید ایسا نہ ہو. نیو یارک ریاست کے جو گورنر ہیں، نیو یارک ریاست سب سے زیادہ متاثر ہوئی ہے. وہاں کوئی 25,000 کے قریب کیسز کرونا وائرس کے سامنے آئے ہیں. وہاں کے گورنر نے کہا ہے کہ جو نیو یارک میں اس وقت ہو رہا ہے وہی امریکہ کی باقی ریاستوں میں بھی ہوگا، بات صرف وقت کی ہے. انہوں نے یہ بھی کہا ہے کہ یہ وائرس ایک بلٹ ٹرین کی طرح امریکہ کو متاثر کر رہا ہے. جہاں تک یورپ کا سوال ہے، وہاں اسپین میں حالات کافی خراب ہیں اور مرنے والوں کی تعداد مسلسل بڑھتی جا رہی ہے. کل صرف ایک دن میں 500 سے زیادہ لوگ کرونا وائرس کی وجہ سے ہلاک ہوئے. مڈرڈ جو دارالحکومت ہے اس کے نواح کا جو علاقہ ہے، وہاں کیسز بہت تیزی سے پھیل رہے ہیں. وہاں کی جو آبادی ہے وہ زیادہ تر عمر رسیدہ افراد پر مشتمل ہے. اٹلی کا اگر ذکر کریں تو اٹلی جو اب اس وائرس سے سب سے زیادہ متاثر ہونے والا ملک بن گیا ہے، وہاں حکام نے اب کرونا وائرس سے مرنے والوں کے جو جنازے یا فیونرلز ہیں ان پر بھی پابندی لگا دی ہے. یعنی جو مرنے والوں کے لواحقین ہیں وہ ان کی آخری رسومات بھی ادا نہیں کر پا رہے. اور حکام کا کہنا ہے کہ اس کی وجہ یہ ہے کہ یہ وائرس نہ پھیلے، اس کو کنٹین کیا جا سکے، اس وجہ سے یہ کیا جا رہا ہے. یہاں برطانیہ میں بورس جانسن نے مزید سخت اقدامات کا اعلان کیا تھا، جس کے بعد اب حکومت پہ دباؤ ہے کہ وہ کنسٹرکشن ورک یا تعمیراتی کام کو بھی اس پر بھی پابندی لگائے. پولیس کا یہ بھی کہنا ہے کہ بہت بڑی تعداد میں انہیں فون کالز موصول ہو رہی ہیں، کیونکہ لوگوں کے ذہن میں یہ واضح نہیں ہے کہ انہیں کام پر جانے کی اجازت ہے یا نہیں. یہاں برطانیہ میں بھی کل ایک دن کا سب سے زیادہ انکریز ڈیتھ ٹول میں، یعنی 87 لوگ ایک دن میں کرونا وائرس کی وجہ سے ہلاک ہوئے. عالیہ ناسکی سے آپ نے عالمی حالات کے بارے میں سنا. آپ انہی خبروں کے بارے میں مزید تفصیل جاننا چاہیں تو وزٹ کیجئے ہماری ویب سائٹ bbcurdu.com. یہاں لائیو پیج موجود ہے جہاں پر دنیا بھر میں ہمارے نامہ نگار اس پیج کو اپڈیٹ کرتے ہیں تاکہ ہمارے پڑھنے والوں تک کریڈیبل خبریں پہنچائی جا سکیں. اس کے ساتھ ساتھ اگر آپ گلوبل سٹیٹسٹکس دیکھنا چاہتے ہیں کہ دنیا بھر میں اس وقت کرونا وائرس سے متاثرہ افراد کی تعداد کتنی ہے اور کس ملک میں کیا پیش رفت ہو رہی ہے، آپ جانس ہاپکنز یونیورسٹی کی ویب سائٹ ہے coronavirus.jhu.edu/map. آپ اس ویب سائٹ پہ جائیں اور آپ جو تمام علاقے ہیں آپ وہاں پر میپ کے ذریعے آپ دیکھ سکتے ہیں کہ کیا صورتحال ہے. آگے بڑھتے ہیں اور بات کرتے ہیں کہ کرونا وائرس حاملہ خواتین کو کس طرح سے متاثر کرتا ہے. ڈاکٹرز یہ کہتے ہیں کہ حاملہ خواتین بہت ولنریبل ہوتی ہیں کرونا وائرس یا کسی بھی قسم کے انفیکشن کے سامنے، تو ان خواتین کو عام افراد سے زیادہ احتیاط کرنی چاہیے. اسی بارے میں بات کرنے کے لیے ہماری ساتھی عرفانہ یاسر نے گائناکولوجسٹ ڈاکٹر انیکا کمل سے بات کی اور ان سے پوچھا کہ کیا وجہ ہے کہ ایک حاملہ خاتون کو یہ وائرس زیادہ نقصان پہنچا سکتا ہے. پریگننٹ عورت چونکہ قوت مدافعت میں پہلے ہی دوسروں کی نسبت بہت کم ہوتی ہے، کمزور ہوتی ہے، امیونٹی اس میں بالکل نہیں ہوتی، اس وجہ سے وہ اس وائرس کو دوسروں کی نسبت جلدی کیچ کر سکتی ہے. اسی لیے حاملہ عورت کو چاہیے کہ وہ بہت زیادہ احتیاط کرے، گھر سے باہر بالکل نہ نکلے، ذاتی صفائی ستھرائی کا بہت خیال رکھے، بار بار ہاتھ دھوئے، سفر بالکل نہ کرے، اگر سفر کرنا پڑے باعث مجبوری تو اپنی ٹرانسپورٹ استعمال کرے. اس کے علاوہ اگر نوکری کرتی ہے تو بہتر یہی ہے کہ یہ چھٹی لے کے گھر میں بیٹھے اور پبلک ڈیلنگ کو اوائڈ کرے. اس کے علاوہ چھوٹے موٹے طبی مسائل کے لیے اپنی کنسلٹنٹ گائناکولوجسٹ سے ٹیلی فونک مشورہ کرے اور کلینک پر بھیجا جانے سے گریز کرے. اگر جانے کی ضرورت ہو طبی معائنے کے لیے تو پھر باقاعدہ اپوائنٹمنٹ لے کر فکس ٹائم پر جائے تاکہ ویٹنگ ایریا میں زیادہ انتظار نہ کرنا پڑے. کرونا وائرس کی وجہ سے حاملہ عورتوں میں انگزائٹی، خوف اور ڈپریشن بہت بڑھ گیا ہے. اس کا سامنا کرنے کے لیے 3-4 باتوں کا بہت زیادہ خیال رکھیں، جیسے کہ نیند پوری کریں، ٹائم سے سوئیں، ٹائم سے اٹھیں، ہلکی پھلکی ورزش کریں اور پانی خوب پئیں، ڈی ہائیڈریشن سے بچیں، ڈائٹ کا بہت زیادہ خیال رکھیں، مٹن، انڈے کی سفیدی، کھجوریں، ڈرائی فروٹس اور وائٹامن سی ریچ فوڈس جیسے کہ اورنجز وغیرہ کا استعمال زیادہ کریں. گائناکولوجسٹ سے آپ نے سنا تو وہ خواتین جو کہ پریگننٹ ہیں اور اس وقت یہ پروگرام دیکھ رہی ہیں، آپ اس بارے میں مزید پڑھنا چاہیں تو bbcurdu.com پہ وزٹ کیجئے. وہاں احتیاطی تدابیر کے حوالے سے بھی ہماری سٹوریز موجود ہیں جو کہ ہمارے نامہ نگاروں نے فائل کی ہوئی ہیں. آگے بڑھتے ہیں اور اب ہم بات کرتے ہیں کچھ آپ کی. جیسا کہ ہم آپ سے پہلے بھی کہتے رہے ہیں کہ آپ ہمارے اس پروگرام کا، اس بلیٹن کا حصہ بن سکتے ہیں. اس کے لیے آپ اپنا سوال ہمارے سوشل میڈیا پیجز پہ آپ لکھیں اور اس کے علاوہ یوٹیوب پہ آپ یہ سوال ہم تک پہنچا سکتے ہیں اور ہم کوشش کریں گے کہ ماہرین سے ہم اوتھینٹک اور کریڈیبل انفارمیشن لے کر وہ ہم آپ تک پہنچائیں.
آپ کے ان سوالوں کا جواب دینے کے لیے ہمارے ساتھ ہمارے ساتھی کاشان اکمل اس وقت موجود ہیں. کاشان تھینک یو ویری مچ فار جوائننگ اس. اور آپ ٹھیک ہیں؟ میں بالکل ٹھیک, آپ کیسی ہیں؟ میں بالکل ٹھیک ہوں اور تھوڑا سا سائڈ پہ ہوں. جی اچھا, بالکل سوشل ڈسٹینس. تو کاشان مجھے یہ بتائیے گا کہ سوال کا سلسلہ تو جاری ہے, سب سے زیادہ کس بارے میں سوال پوچھ رہے ہیں؟ جیسا کہ اس وقت اسکرین پہ بھی آپ دیکھ سکتی ہیں, یہی سوالات وہ ہیں جو جن سے متعلق عوام جو ہے ہمارے سوشل میڈیا کے صارفین وہ زیادہ سوال کر رہے ہیں. لیکن اس کے ساتھ ساتھ جو موسم کے حوالے سے ہم نے کچھ سوالات, جو آج پہلا سوال ہم نے پک کیا ہے وہ ہے موسم کے حوالے سے. کہ اس کے حوالے سے ماہرین کا کہنا ہے کہ گرم موسم میں کرونا کے چلے جانے کے حوالے سے سوال بھی میں پہلے بتا دوں. جی پلیز. ایک سوشل میڈیا صارف ہیں اور جنہوں نے بہت ڈفرینٹ اپنا نام رکھا ہوا ہے, لیکن بہرحال انہوں نے یہ سوال کیا ہے کہ موسم گرما شروع ہونے پر کیا یہ وائرس ختم ہو جائے گا, کیونکہ اس طرح کی ہم نے دیکھے ہیں کہ سوشل میڈیا پر, واٹس ایپ پر, گروپس میں کاشان ایسی چیزیں چلتی رہی ہیں جن میں یہ کہا گیا کہ جیسے جیسے گرمی زیادہ ہوگی تو یہ وائرس ختم ہو جائے گا, تو اس میں کتنی صداقت ہے؟ ماہرین کا اس حوالے سے کہنا ہے کہ یہ تو جب موسم پاکستان جیسے علاقے میں جب موسم گرم ہوگا تو ہی اس کے حوالے سے رائے قائم کی جا سکتی ہے. آسٹریلیا کے حوالے سے بھی بہت سی گفتگو ہوتی رہی ہے جیسے ہی پاکستان میں کرونا وائرس کی وبا آئی ہے, کہ وہاں پر جو ٹیمپریچر تھا خاصا ہائی تھا جب وہاں پر کرونا وائرس کے متاثرین سامنے آنا شروع ہوئے. اس کے حوالے سے اگر ہم آپ کو بتائیں کہ پاکستان میں بہت سی اقسام ہیں جو کرونا وائرس کی, ان میں تحقیق جب ہوئی تو یہ بھی بتایا گیا کہ آج سے 10 سال پہلے یو کے کی ایک خاتون تھی جن کے حوالے سے یہ کہا گیا تھا کہ وہ کرونا وائرس کے دسمبر سے اپریل تک کے دورانیے میں ہی متاثر ہوتی تھی ہر سال. سو یہ ایک میتھ جو ہے اپنی جگہ پہ قائم ہے, لیکن اس کے حوالے سے تصدیقی طور پر کچھ نہیں کہا جا سکتا. اور میرے خیال میں جیسے جیسے موسم تبدیل ہوگا تو اس پہ بھی ہمارے سامنے کلیئرٹی آتی جائے گی. ایک اور سوشل میڈیا صارف ہیں فیضان راجا, انہوں نے بہت اہم سوال کیا ہے اور یہ سوال بہت نظر آتا ہے, کیا ابھی تک کرونا وائرس کی کوئی ویکسین نہیں کوئی تیار کی جا سکی؟ اس حوالے سے جو امریکی صدر ہیں ڈونلڈ ٹرمپ, ان کے حوالے سے بھی کہا جاتا رہا ہے, وہ اینٹی ملیریا ایک ڈرگ ہے اس کے حوالے سے وہ بتا, ہاں جی کلوروکوئین, اس کے حوالے سے وہ کہتے ہیں کہ اس میں اس کے بہت اچھے نتائج دیکھے گئے ہیں جب وہ COVID-19 کے مریضوں کو دی گئی. لیکن جو طبی ماہرین ہیں انہوں نے اس کے حوالے سے بتایا ہے کہ یہ اینٹی ملیریا ہی میڈیسن ہے. چین کے حوالے سے بھی اطلاعات ایسی آئی ہیں, تاہم جو انٹرنیشنل میڈیکل جو ادارے ہیں, اتھارٹیز ہیں, جو اس کے اوپر ریسرچرز ہیں وہ اس کی تصدیق ابھی تک نہیں کر رہے ہیں. تاہم جو امریکہ کے جانب اگر ہم دیکھیں تو وہاں کے جو طبی میڈیکل ریسرچرز ہیں ان کا خاصا ہمیں جھکاؤ اس طرف نظر آتا ہے کہ چونکہ اس کو کوارنٹین کر کے ہی متاثرہ مریض کو رکھا جاتا ہے اور اسی سے اس کی بحالی کی طرف اس کو لے کے جایا جاتا ہے, تو ان کے مطابق کہ امریکہ میں کچھ پیشنٹس کو اینٹی ملیریا کی جو ڈرگ ہے اس نے خاصا ان کو فائدہ دیا ہے. تھینک یو ویری مچ کاشان. کاشان ہمارے ساتھ موجود تھے اور وہ یہ بتا رہے تھے, لیکن میں یہاں یہ بھی آپ کو بتاتی چلوں کہ یہ جو مختلف ادویات کی بات کی جا رہی ہے ان کو اس وقت تک استعمال نہیں کیا جائے جب تک کہ ڈاکٹر کی سپرویژن نہیں ہوتی. اس کے علاوہ آپ اگر جاننا چاہیں ہمارے آپ ہمارے bbcurdu.com کے پیج پر جائیں اور آپ وہاں پر دیکھیں گے ملک بھر میں لاک ڈاؤن کی جو تصاویر ہیں, جو تصویری جھلکیاں ہیں, اس کے لیے آپ ہماری سائٹ وزٹ کر سکتے ہیں. اور اب ہم کچھ بات کرتے ہیں ان لوگوں کی جو کہ اس لاک ڈاؤن میں گھروں میں موجود ہیں اور گھروں میں ان کی کیا ایکٹیویٹیز ہیں. ہم آپ سے بھی کہیں گے کہ آپ بھی اپنی ایکٹیویٹیز ہم سے شیئر کر سکتے ہیں. تو ہم کچھ شوبز سٹارز ہیں جو ہمارے, وہ کیونکہ بہت نظر میں رہتے ہیں یہ سیلیبریٹیز, ان کو ہر کوئی دیکھتا ہے, فالو کرتا ہے. تو اقرا عزیز اور یاسر حسین کو آپ سب جانتے ہیں, بہت فیمس کپل ہے پاکستان کی شوبز انڈسٹری کا. تو اقرا نے ایک اپنے انسٹاگرام اکاؤنٹ سے ایک ویڈیو شیئر کی جو بہت انٹرسٹنگ تھی اور انہوں نے یہ بتانے کی کوشش کی کہ وہ کیا کرتے ہیں, کس طرح اپنے گھر میں یہ لاک ڈاؤن کا جو ٹائم ہے یہ گزار رہے ہیں. لیکن ہم لوگ یہ کر رہے ہیں گھر میں بیٹھے ہوئے, بوریت کا یہ عالم ہو گیا, لیکن اچھی بنائی ہے بہت.
آپ نے اقرا عزیز اور یاسر حسین کی یہ سرگرمیاں تو دیکھی ہیں. اس کے ساتھ ساتھ اگر آپ شیئر کرنا چاہتے ہیں کہ آپ اپنا ٹائم کیسے گزار رہے ہیں, آپ اپنا کوئی تجربہ ہمیں بتانا چاہ رہے ہیں, یا آپ کچھ بھی اپنی ایکٹیویٹی اپنے بچوں کے ساتھ گزارا ہوا ٹائم ہم سے شیئر کرنا چاہتے ہیں تو ضرور شیئر کیجیے گا. ہم کوشش کریں گے کہ اس کو اپنے بلیٹن کا حصہ بنائیں, اور اس کے ساتھ ساتھ اپنے سوالات بھی آپ ہم سے شیئر کرتے رہیں. ہمارے اس خصوصی بلیٹن کا وقت یہاں ختم ہوا. آپ سے کل دوبارہ ملیں گے, اور اس دوران اگر آپ کورونا وائرس سے ریلیٹڈ کوئی بھی اپڈیٹس دیکھنا چاہیں تو آپ ہمارا پیج bbcurdu.com وزٹ کرتے رہیے. ہمارے ساتھ رہنے کا شکریہ.